9 साल हम लोग इसके पास जाते रहे हैं और ये वली नहीं है, ये वली के लबाजे में शैतान है। 3 करोड़ रुपया देते हैं, बयान दे दो कि इकरारुल हसन गलत है। मैं अपने सर पे रख के बात कर रहा हूँ, अगर खतीब तू मर्द का बच्चा है, तू भी ऐसे सर पे कुरान रख कर जो मैंने बातें की हैं इसका तू बोल दे कि मैंने नहीं की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। हक खतीब फ्रॉडिया किस घटियापन पर उतराया है, ये आपको आज की वीडियो देखकर अंदाजा होगा। इस वीलॉग में हम उस फैमिली की वीडियो शामिल करने जा रहे हैं जिसने कुरान सर पर रखकर बताया कि हक खतीब कितना बड़ा फ्रॉडिया है। ये वो खातून है जिसके मुंह से हमने जंजीरें बरामद करके कीले निकालकर आपको दिखाया था कि ये वही खातून जो 9 साल हक खतीब के हाथों इस्तेमाल होती रही और वो इसके मुंह से कीले और जंजीरें निकालकर यह साबित करता रहा कि मैं अल्लाह का वली हूं और मैं करामत करके दिखा रहा हूं। लेकिन हमने भी उस खातून के मुंह से चेनें और जंजीरें और कीले बरामद करके दिखा दिया कि यह महज एक करतब था, यह महज एक ट्रिक था। अब हक खतीब बदबख्त और उसके पाले हुए गुंडे और बदमाश इस फैमिली को जान से मारने की धमकियां दे रहे हैं। इन्हें करोड़ों रुपए का लालच दिया जा रहा है कि आप इकरारुल हसन के खिलाफ कोई बयान दें। तो जनाब, इस फैमिली के हम बहुत शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करके और कुरान मजीद सर पर रखकर यह बताया कि हक खतीब फ्रॉडिया है, जालसाज है। वो इन्हें 3 करोड़ रुपए की ऑफर दे चुका है कि आप इकरारुल हसन के खिलाफ बयान रिकॉर्ड करवाएं। खुद को अल्लाह का वली कहने वाला अब इस तरह के हीले बहानों के पीछे छुप रहा है, पैसों का लालच देकर इन गरीब लोगों को खरीदने की कोशिश कर रहा है ताकि इकरारुल हसन के खिलाफ एक पूरा महाज खड़ा किया जा सके। लेकिन अल्लाह की जात बहुत बड़ी है, आप सबकी मोहब्बतें और सबकी दुआएं शामिल हाल हैं। तो इंशाअल्लाह इस फितने को इसके इख्तिताम तक पहुंचाए बगैर हम दम नहीं लेंगे। वो खातून कि जिसके मुंह से कीले, चेने और लोहे की मुख्तलिफ अशिया बरामद करके हमने पूरी कौम के सामने बरहना कर दिया हक खतीब नाम के इस जालसाज को और इस फ्रॉडिये को। ये साबित कर दिया कि ये एक मेगा फ्रॉड था और ये एक करतब और ट्रिक था जो हम भी करके दिखा सकते हैं। लेकिन अब वो फैमिली जेरे अताब है। मेरी इदारों से, मेरी पुलिस हुकाम से, मुतल्लिका एजेंसी से दरखास्त होगी कि इस फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ भी दिया जाए और हम भी इंशाल्लाह इस फैमिली के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो कर सकते हैं वो करेंगे। और ये वीडियो भी उसी का एक हिस्सा है। इस खातून का भाई एक और वीडियो में मैं आपको दिखाता हूं, आप देख सकते हैं कि दोनों हमारे साथ मौजूद हैं। और इससे पहले भी ये जो वीडियो हमने कौम के सामने रखी थी जिसमें वो खातून जो कि हक खतीब के अड्डे पर 9 साल जाती रही और वो वहां उसको पेश करता रहा लोगों के सामने। जब भी कोई अहम शख्सियत आती थी वो उसके मुंह से चेने और कीले निकाल कर दिखाता था कि देखें मैं कितना बड़ा अल्लाह का वली हूं, लेकिन वो महज एक ट्रिक और करतब होता था। उस खातून को हमने मुख्तलिफ मौके पर रिकॉर्ड किया। ये एक मौका जो हमने आपके सामने वो रिकॉर्डिंग रखी, इससे पहले भी मुख्तलिफ मौके पर बतौर टेस्ट हम उस खातून के मुंह से मुख्तलिफ अशिया बरामद करके उसे रिकॉर्ड कर चुके हैं। सो हक खतीब फितने और उसके तमाम तर चेलों को यह खबर पहुंच जाए कि हमारे पास दर्जनों वीडियोज हैं कि जिसके जरिए हम ये साबित कर सकते हैं कि वो चेने, वो कीलें मुंह में किस तरह से जाती थी। लेकिन हम इसलिए इन ट्रिक्स की तरवीज नहीं करते कि लोग घरों में ये ट्रिक ना आजमाना शुरू कर दें कि आंख से चेन कैसे निकलती है, मुंह से कीलें कैसे निकलती हैं और किसी को कोई नुकसान ना पहुंचे। लेकिन वो वीडियोज हमारे पास महफूज हैं, रिकॉर्डेड हैं और एक से ज्यादा मौके पर वो वीडियोज हमारे पास मौजूद हैं। तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि इस खातून का भाई वहीद, जो कि खुद भी माजूर है, दुबई में एक हादसे के नतीजे में इसकी दोनों टांगें हरकत करने से जाती नहीं थी, वो भी 22 बार दम करवा चुका हक खतीब नाम के इस फितने से, लेकिन उसको आराम नहीं आया। उसकी ये वीडियो जरा मुलाहिजा कीजिए जिसमें वो कुरान मजीद सर पर रख के हक खतीब को फ्रॉडिया डिक्लेयर कर रहा है, जिसमें वो बता रहा है कि उसे करोड़ों रुपए की ऑफर दी जा रही है, उसे और उसकी बहन को, कि वो इकरार के खिलाफ बयान दें। जिसमें वो ये बता रहा है कि वो खुद भी 22 बार दम करवा चुका इस जालसाज से, लेकिन उसकी टांगों में कोई हरकत पैदा नहीं हुई, उसे कोई आराम नहीं आया। तो अनइंटरप्टेड अब आप उस खातून को जो कि 9 साल तक इस्तेमाल होती रही, हक खतीब के हाथों और मुंह से जंजीरें और कीले निकालकर दुनिया को दिखाती रही, इसकी करामत के सबूत के तौर पर उस खातून के भाई की ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए। आजकल सोशल मीडिया पे ये बात हर बंदे आम और ख़ास के ज़हन पर है, ज़ुबान पर है सोशल मीडिया में कि हक खतीब और इकरारुल हसन का क्या मामला है। मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरा हक खतीब के साथ 9 साल वास्ता पड़ा है और ये अपने आप को वली कहने वाला और वली के लबाजे में एक शैतान है। और मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ, इसने हमारे साथ बहुत जुल्म किए हैं। मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरी एक बहन है
9 سال ہم لوگ اس کے پاس جاتے رہے ہیں. اس ظالم نے ولایت کے نام پر اس نے ولی کا نام استعمال کر کے یہ پھونکے مارتا رہا ہے. اس نے میری بہن سے 2.5 لاکھ روپیہ بھی لیا ہے اس بنیاد پر کہ آپ کی کینسر ٹھیک ہو جائے گی. لیکن میرے بھائی اور دوستو 2.5 لاکھ روپیہ بھی اس نے لیا ہے اور وہ علاج کے طور پر لیا ہے. میری علماء کرام سے گزارش ہے اپنے آپ کو ولی کہنے والا اس سے آپ یہ پوچھیں کہ کیا اللہ کے ولی کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں؟ کیا اللہ کے ولی کسی سے علاج کے نام پر پیسے لیتے ہیں؟ میں نے 22 دم اس سے ڈلوائے ہیں لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. اور میری بہن کے ساتھ اس نے بہت زیادتی کی ہے. پھر ہم لوگ اقرار الحسن صاحب کے پاس گئے اور وہاں پر اس کی تمام جتنی بھی چوریاں تھیں، بدماشیاں اور بغیرتیاں اور دجالی کفیت تھی، ہم نے ان کو بیان کیا ہے. اور یہ ولی نہیں ہے، یہ ولی کے لبادے میں شیطان ہے. میں علماء کرام سے یہ گزارش کرتا ہوں، یہ شخص ہمیں ابھی تک دھمکیاں دیتا ہے، اس کے کرندے دھمکیاں دیتے ہیں اور یہ ہمیں یہ بولتے ہیں آپ سے 3 کروڑ روپیہ دیتے ہیں اقرار الحسن کے خلاف، آپ ان کے خلاف ہماری طرف سے بیان دے دو کہ اقرار الحسن غلط ہے. اس شخص کو ولی کہنے والا اور اس کی در پہ جانے والا میرے بھائی اور دوستو اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتا. اس شخص کے پاس آپ نہ جائیں. اور یہ علاج کے نام پر لوگوں کو لوٹتا ہے اور علاج کے نام پر لوگوں سے پیسے لیتا ہے اور جو مریض اس کے پاس جاتے ہیں ان کی بیماری کو مزید طویل کرتا ہے اور طویل کر کے پھر ان سے پیسے لیتا ہے، کبھی دیگوں کے نام پر، کبھی صدقے کے نام پر. میرے بھائی اور دوستو میں نے آپ تک یہ بات پہنچانی ہے اور پہنچا رہا ہوں. اور میرا چیلنج ہے خطیب کو، قرآن کی طرح قرآن مجھے دو، قرآن مجھے دو، قرآن مجھے دو. میرے بھائی اور دوستو خدا کی قسم میں نے جو باتیں کی ہیں اللہ حاضر ناظر ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں ہوں اور یہ قرآن میں اپنے سر پہ رکھ کے بات کر رہا ہوں. اگر خطیب تو مرد کا بچہ ہے اور اپنے آپ کو ولی کہتا ہے، تو قرآن کو ایسے ہی سر پہ اٹھا کے میرے ان سوالوں کا جواب دے. اور میں اللہ کے دربار میں اللہ کو حاضر ناظر کہہ کے کہتا ہوں یا اللہ میں نے جو جھوٹ بولا ہے تو قدرت کامل والا ہے، ابھی زمین پھٹے یہ ویڈیو بناتے ہوئے اور یہ پھٹ جائے اور اللہ بتائے کہ اس میرے بندے نے جھوٹا قرآن اٹھایا ہے. اللہ اس پہ قادر مطلق ہے. تو بھی ایسے سر پہ قرآن رکھ کر جو میں نے باتیں کی ہیں اس کا تو بول دے کہ میں نے نہیں کی، میں مان جاؤں گا تم اللہ کے ولی ہو، تم سچے ہو. اور میرے بھائی اور دوستو میں نے سر پہ قرآن رکھا ہوا ہے اور میں یہ بھی کہتا ہوں تیرے ابھی دن گنے جا چکے ہیں. یاد رکھ اقرار الحسن تو منہ کے آگے ایک وسیلہ ہے، اقرار الحسن تیرا کیا کرے گا؟ تجھے اللہ نے پکڑ لیا ہے، واللہ شدید العقاب. اللہ نے تجھے پکڑ لیا ہے. تیری بدماشی، بغیرتی، دجالی کفیت اور یہ چیزیں جو مظلوم لوگوں کے ساتھ، مریضوں کے ساتھ، خربا اور مساکینوں کے ساتھ تو ظلم کر رہا ہے علاج کے نام پر اور تیرے چیلے بدماشی کر رہے ہیں. میری یہ بات یاد رکھنا، کل قیامت کے دن میں محمد رسول اللہ کی عدالت میں اللہ کے نبی کے سامنے بولوں گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں چیختا رہا چلاتا رہا اور یہ آپ کے نام پر آپ کے دین کی بات کرنے والے ممبر رسول کے وارث، مسلح کے وارث اور کہتے رہے ہم نبی انبیاء کے وارث ہیں، یہ نہیں بولے. میں علماء کرام سے بولتا ہوں، میں ان کو گزارش کرتا ہوں اس کا تختہ تم ہی الٹ سکتے ہو. اس شخص کو تو کچھ بھی نہیں آتا اور اللہ کے ولی یہ پھونک مارتا ہے، یہ جنتر منتر پڑتا ہے. یہ آپ سامنے دیکھ لیں. یہ اقرار الحسن صاحب نے اس سے پوچھا اس کو ٹھیک طریقے سے بسم اللہ پڑھنی بھی نہیں آتی. باقی شفا من جانے والا ہے. ہندوؤں کو بھی اللہ شفا دیتا ہے، سکھوں کو بھی دیتا ہے، عیسائیوں کو بھی دیتا ہے. کیا ہم ولی مان لیں ان کو؟ نہیں. ولایت کیا ہے؟ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اہل علم اس بات کو جانتے ہیں. ولی میں نے کیا بات کر دی ہے؟ ولی وہ ہے جو اس آیت کا مصداق ہے. تو جناب یہ ہے اصلیت اس جال ساز کی. اور انشاءاللہ العزیز اگلے کچھ گھنٹوں میں ہم حق خطیب کے آستانے کی خفیہ ویڈیوز پہلی بار منظر عام پر لے کر آ رہے ہیں کہ جو لوگ لائن میں لگے ہوتے ہیں وہ لوگ کون ہوتے ہیں، کن لوگوں کو آرام ملتا ہے، کن لوگوں کو آرام نہیں ملتا، یہ لوگوں سے کس طرح ملاقات کرتا ہے، لوگ اس سے کیا باتیں کرتے ہیں، کن چیزوں کو ریکارڈ کیا جاتا ہے، کن چیزوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے. تہلکہ خیز ویڈیو اگلے کچھ گھنٹے میں انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے. اور اس کے بعد شاید جو کپڑے باقی بچے ہیں اس شخص کے فراڈ کے تن پر
وہ بھی باقی نہیں بچیں گے. آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے پاکستان کی تاریخ کا ایک میگا سکینڈل تشکیل دیا گیا حق خطیب نام کے اس فراڈیے کے نام پر. اور افسوس یہ کہ اس کے لیے دین کا نام استعمال کیا گیا, افسوس یہ کہ اس کے لیے ختم نبوت کا نام استعمال کیا گیا, افسوس یہ کہ سادہ لا لوگوں کی مجبوریوں کو استعمال کیا گیا, غریب لوگوں کے ساتھ لوٹ مار کی گئی اور اپنی اربوں روپے کی جائیدادیں بنا لی گئیں. انشاءاللہ العزیز کچھ گھنٹوں میں آپ تہلکہ خیز خفیہ ویڈیو حق خطیب کے اڈے کی ملاحظہ کریں گے اور آپ دیکھیں گے کہ وہاں کس طرح سے لوگوں کے ساتھ لوٹ مار ہوتی ہے, کون لوگ ہیں جنہیں آرام ملتا ہے یا آرام ملنے کا ڈرامہ کیا جاتا ہے, اور کون لوگ ہیں کہ جنہیں آرام نہیں ملتا اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے. پہلی بار انشاءاللہ اگلے کچھ گھنٹوں میں حق خطیب کے اڈے کی خفیہ ویڈیوز بھی آپ کے سامنے ہوں گے. اینڈ ونس اگین یہ فیملی جس نے اپنی جان پر کھیل کر حق خطیب کو بے نقاب کیا, اس کی حفاظت کی ذمہ داری اس ریاست کی ہے. آپ لوگ بھی انہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا.